اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک شخص نے آ کے تنگ دستی اور ناداری کا شکوہ کیا، یا رسول اللہ میرے گھر میں جو رزق آتا ہے وہ مجھے میرے خانوادے کے لیے پورا نہیں ہوتا، تو کوئی ایسی دعا ایسا عمل بتائیں کہ جس سے پروردگار میں رزق میں اضافہ بھی فرمائے اور اس اضافہ شدہ رزق میں برکت بھی عطا فرمائے. تو پروردگار کے حبیب نے پروردگار کی کتاب میں سے ایک آیت کے پڑھنے کی تلقین کی، فرمایا کہ ہر نماز کے بعد یا دن میں کسی بھی ایک نماز کے بعد سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے دعائیہ الفاظ پر مشتمل ہے اس کے حصے کو پڑھا کرو. وہ کیا الفاظ ہیں؟ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عیدا لأولنا وآخرنا وآیتا منکا ورزقنا وانت خیر الرازقین. یعنی جو شخص سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 کو اپنی روزمرہ نمازوں کی تعقیبات میں معمول بنائے گا، 100 دفعہ کم سے کم ایک نماز کا اس کو پڑھے، اللہ اس کے رزق میں اتنی وسعت اور برکت عطا فرمائے گا کہ وہ اس کے پہلے اور آئندہ آنے والے رزقوں کے لیے کافی ہوگا.